بجائی بڑھ کے اسرافیل نے پرکیب شہنائی، ہوئی فوجِ ملائک جمع زیر چکر نیدائی، ندا آئی رہیچ کھول دو ایوانِ قدرت کے، نظارے خود کرے گی آج قدرت شانِ قدرت کے، یکا یک ہو گئی ساری فضا انسانِ آئینہ، نظر آیا وہ علق عرش تک ایک نور کا زینہ، خدا کی شانِ رحمت کے فرشتے صف بصف اترے، پرے باندھے ہوئے سب دین و دنیا کے شرف اترے، سہاوے نور آ کر چھا گیا مکے کی بستی پر، ہوئی پھولوں کی بارش ہر بلندی اور بستی پر، مبارک ہو ختم المرسلین تشریف لے آئے جناب رحمت للعالمین تشریف لے آئے، جس سہانی گھڑی تم کا طیبہ کا جان، اس دل افروز ساز پہ لاکھ و سلام، اب آپ گرامی قدر بڑی محبت کے ساتھ ملتمس محمد ویس رضا قادری کا موقع سے تشریف لاتے ہیں، بلہائے کی تب پیش کرتے ہیں، سبھی ہم آپ محبت کے ساتھ ان کے پاک کا گزرانہ پیش کر لیجیے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور دوسرا میں آگے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وقت بہت کم ہے، جمہوریت میں گھڑی ہے اور بہت سارے احباب کے جو معیشہ ابھی کے ریفیڈنٹ ہیں اور وہی جملہ جو تین سال سے یقیناً وہی فیلنگ ہے سب سے، سلام رے بجا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب، پچھلی رات تو مل دے، پچھلی رات سونے تو مل دے، پچھلی جانا
Thank you.
دوسرا میں عليك يا رسول الله عليك يا حبيب الله كوي Thank you.
Thank you.
سکھلاتے ہیں بنایا عقیدت وہاں پر پیش کرتے ہیں. جی روشے پڑھ لیجیے سب صلی اللہ علیہ وسلم. وسلم علیک یا حبیب اللہ سارے بڑو لوگ اج سج ساتھ آ گئے سارے بڑو لوگ اج سج ساتھ آ گئے سارے بڑو لوگ اج سج ساتھ آ گئے ہو
کرم نال چوریاں چوریاں اس گل تو کہہ رہے ہیں اج بھی
Thank you.